أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى: قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. قابل احترام علماء کرام، ذمہ داران، میرے محترم دینی بھائیوں اور قابل احترام ماں اور بہنوں، یہ دینی مجلس جس میں ایک بہت ہی اہم ترین عنوان کے تحت دینی مذاکرہ اور غور و فکر کے لیے ہم جمع ہوئے ہیں، ایک ایسی درسگاہ میں، ایک ایسے مقام پر جو واقعی اسی عنوان سے مناسبت رکھتی ہے، اللہ رب العالمین ایسی دینی مجالس میں ہم سب کو بار بار آنے کی توفیق عطا فرمائے. میں بہت ہی ممنون و مشکور ہوں جامعہ محمدیہ منصورہ بنگلور کے ذمہ داران کا، خصوصی طور پر جنہوں نے اپنی تمام تر مصروفیات کے باوجود اس پروگرام کے لیے آسانی پیدا فرمائی، اس لیے کہ میں جان رہا ہوں کل سے امتحان بھی شروع ہو رہے ہیں، اور امتحان سے پہلے نہ صرف طلبہ بلکہ معلمین اور معلمات اور ذمہ داران سبھی اس میں مصروف ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ لوگوں کے لیے اور دینی دعوت اور دینی خدمت کے اعتبار سے ذمہ داران نے جو اس پروگرام میں تیسیر کا خاص طور سے اہتمام کیا ہے، اس کا ہم سب کو شکر گزار ہونا چاہیے. اللہ رب العالمین آپ تمام کے لیے، جتنے بھی ذمہ داران ہیں، جتنے اساتذہ ہیں، جو بھی اس پروگرام میں جنہوں نے آسانی پیدا فرمائی یا تعاون کیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کی جان و مال میں اور دنیا آخرت میں خیر و برکت عطا فرمائے. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں فرمایا: قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. اے نبی، آپ کہیے کیا ہم تم کو بتائیں کہ اعمال کے اعتبار سے سب سے زیادہ خسارے میں کون ہے؟ یہ وہ لوگ ہیں جن کی کوششیں دنیا میں برباد ہو گئیں، رائے گاں چلی گئیں، اور وہ اسی بھرم میں پڑے رہے کہ ہم کوئی اچھا کام کر رہے ہیں. یہ قرآن کریم کی سورۃ الکہف کی آیت نمبر 103 اور 104 ہے. ان دو آیتوں میں اللہ رب العالمین نے ایک بہت بڑی بات بیان کی ہے، اور وہ یہ کہ بعض اوقات ایک انسان علم کے نہ ہونے کی وجہ سے غلط کو صحیح سمجھ لیتا ہے اور اپنی عمل کی پوری صلاحیتیں اس غلط پر ڈال دیتا ہے، اور زندگی بھر اس کو احساس نہیں ہوتا ہے کہ میں غلط کام کر رہا تھا، اور آخرت میں جانے کے بعد ایسا انسان پچھتائے گا، ایسے انسان کو اس وقت احساس ہوگا کہ جو کچھ میں کرتا رہا وہ غلط تھا. اس سے بڑھ کر انسان کے لیے حسرت اور افسوس کی چیز کیا ہوگی کہ زندگی بھر کی ساری کوشش برباد ہو جائے اور موقع اس سے چھن جائے، اور اس کے بعد اس کو احساس ہو کہ اب میرے پاس نہ موقع ہے نہ اصلاح کی کوئی صورت ہے، جو کچھ میں نے کیا وہ بھی میرا نہیں ہے.
بلکہ جو کچھ میں نے عمل کیا اپنی نجات کے لیے وہ میرے لیے وبال بن کر سامنے آیا ہے۔ لہٰذا ایک بہت بڑا مسئلہ انسانوں کا یہ ہے کہ ان کے پاس حق کی صحیح معرفت نہیں ہوتی ہے، اور جہالت کی وجہ سے وہ صحیح کو غلط اور غلط کو صحیح سمجھ لیتے ہیں۔ لہٰذا انسان کی بہت بڑی مصیبت جس سے اس کو نجات پانا ضروری ہے وہ جہالت ہے۔ جہالت دو قسم کی ہوتی ہے، ایک ہے جہل بسیط اور دوسرا ہے جہل مرکب۔ جہل بسیط یہ ہے کہ ایک انسان کو معلوم نہ ہو صحیح کیا ہے غلط کیا ہے۔ انسان پیدا ہوتا ہے تو وہ علم کے ساتھ پیدا نہیں ہوتا ہے، اس کو کچھ بھی معلوم نہیں ہوتا ہے۔ لیکن دوسری جہالت، اور اس پر انسان کی کوئی مذمت بھی نہیں ہے، اس لیے کہ اللہ نے انسان کو پیدا ہی ایسا کیا ہے کہ اس کو معلوم نہیں ہے، شعور جب اس میں آتا ہے تو مکلف ہوتا ہے کہ وہ گہرائی کے ساتھ دین کا علم حاصل کرے، حق اور باطل کا فرق معلوم کرے، لیکن ابتدائی مرحلے میں اس کے پاس علم نہیں ہوتا ہے۔ لیکن جہالت کی دوسری قسم کیا ہے؟ جہالت کی دوسری قسم یہ ہے کہ انسان اپنی عقل، اپنی پچھلی معلومات ہی کو اصل بنا لے اور اس کی روشنی میں چیزوں کو دیکھنے لگے اور حق کو قبول نہ کرے، وہ غلط کو صحیح سمجھے اور صحیح کو غلط۔ یہ جہل مرکب ہے۔ یہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اکثر اہل بدعات، اکثر منحرفین اس قسم کی جہالت میں مبتلا ہوتے ہیں۔ انبیاء کے مخالفین، اہل حق کے مخالفین اکثر جہل مرکب میں مبتلا ہوتے ہیں کہ جو پہلے سے باپ دادا سے چلا آیا ہے، جس کو ان کی عقلوں نے صحیح سمجھا ہے، جن کو ان کے تجربات نے صحیح بتایا ہے، اسی کو معیار اور بنیاد بنا لیتے ہیں اور اس کی بنیاد پر انبیاء کی دعوت کو رد کر دیتے ہیں۔ ایک غلط چیز کو بنیاد بناتے ہیں اور اس غلط بنیاد کے اوپر اس حق کو تولتے ہیں، اس کو پرکھتے ہیں، اور پھر جب وہ صحیح نہیں لگتا ہے تو اس کو رد کر دیتے ہیں۔ یہ جو خلل ہے انسان کی بربادی کا اصل سبب ہے۔ ایک انسان کا بدعات کو سنت سمجھ لینا، دین سمجھ لینا، ایک انسان کا شرکیات کو ایمان کا مرکزی رکن مان لینا، اولیاء کی تعظیم کے نام پر شرک کرنا، اور اسی طرح سے دین سمجھ کر رسم و رواج کو دین کا بدل بنا دینا، یہ ہمارے معاشرے میں آج عام ہے۔ ہم میں سے شاید ہی کوئی ایسا انسان ہوگا جس کا سابقہ کسی ایسے شخص سے پیش نہ آیا ہو جو اس بیماری میں مبتلا ہو۔ لہٰذا انسان کے لیے اولین فریضہ یہ ہے کہ وہ حق کا علم حاصل کرے، دین کا علم حاصل کرے۔ علم کی یہی اہمیت ہے جس کی بنیاد پر اللہ رب العالمین نے سب سے پہلے وحی جو نازل کی وہ علم سے متعلق تھی، جس میں اللہ رب العالمین نے انسان پر اپنے دو بنیادی احسانات جتائے۔ وہ دو احسان کیا ہیں؟ ایک، اس کو وجود دیا، دو، اس کو تعلیم دی۔ اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم۔ یہ پانچ آیتیں ہیں جو قرآن کی سب سے پہلی وحی ہیں، اور ان پانچ آیتوں میں اللہ رب العالمین نے دو چیزوں کو بیان کیا ہے، ایک انسان کی تخلیق اور دو انسان کی تعلیم۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو وجود دیا تو یوں ہی نہیں چھوڑ دیا، بلکہ اللہ رب العالمین نے اس کے لیے دنیا میں زندگی گزارنے کے اعتبار سے، صحیح اور غلط میں تمیز کرنے کے اعتبار سے اپنی طرف سے رہنمائی بھی عطا کی ہے۔ اللہ نے فرمایا اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھ اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا۔ خلق الانسان من علق، انسان کو پیدا کیا علق سے، جمے ہوئے خون سے۔ اقرا وربک الاکرم، پڑھ اور تیرا رب بڑا کریم ہے، ہر کرم کرنے والے سے زیادہ کرم کرنے والا۔ الاکرم الذی علم بالقلم، وہ جس نے قلم کے ذریعے تعلیم دی ہے۔ علم الانسان ما لم يعلم، انسان کو وہ سکھایا جو اس کو پہلے سے معلوم نہیں تھا۔ انسان پیدا ہوا علم کے ساتھ نہیں،
उसको नहीं मालूम उसका रब कौन, उसका मालिक कौन, उसका माबूद कौन। उसकी फितरत में पैवस्त है लेकिन मालूमात में नहीं है। इसीलिए अंबिया आते हैं और उसकी फितरत में वो दबी हुई चीज़ उसको अल्फाज की सूरत में उसके सामने बयान करते हैं और वो उसको कबूल करता है या रद्द करता है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान के लिए इल्म का इंतज़ाम किया अंबिया के कौल के ज़रिए से, फिर उनके मुत्तबईन ने, उनके मानने वालों ने उस इल्म को जमा किया अंबिया से, और फिर किताब की सूरत में भी अल्लाह ताला ने बंदों को इल्म दिया जो अगली नस्ल में मुंतकिल हुआ। कौल और कलम के ज़रिए से, खिताबत और किताबत के ज़रिए से इल्म के अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तरवीज और हिफाजत की है। लिहाजा क़ुरान करीम की पहली वही 5 आयतें, ये तमाम तर अल्लाह ताला के इन दो एहसानात के, इंसान को वजूद देना और इंसान को इल्म देना, इन दोनों चीज़ों को अल्लाह ताला ने यहाँ पर जिक्र किया। मालूम हुआ कि इल्म इतना ज़्यादा ज़रूरी है। इसीलिए इमाम अहमद इब्ने हम्बल रहिमहुल्लाह फरमाते हैं कि इल्म खाने पीने से भी ज़्यादा ज़रूरी है। इल्म खाने पीने से भी ज़्यादा। आप कहें कैसे? खाएगा पिएगा नहीं तो मर जाएगा। ठीक है, मर जाएगा, जहन्नम में तो नहीं जाएगा ना। अगर आदमी के पास इल्म नहीं होगा, इमाम अहमद कहते हैं कि इल्म की ज़रूरत इंसान को खाने पीने से भी ज़्यादा है, इसलिए कि खाना पीना इंसान को 2 या 3 बार उसकी ज़रूरत पेश आती है, लेकिन इल्म की ज़रूरत इंसान को उससे भी ज़्यादा पेश आती है। दिन भर में कितने मौके उसके सामने आते हैं, उसको फ़ैसला लेना पड़ता है, मानूँ या इनकार करूँ, कौन सा काम करूँ, कौन सा नहीं करूँ, किस तरीके से करूँ, क्या सही क्या गलत, हक और बातिल, सही और गलत, इसकी तमीज़ का मौका बार बार आता रहता है। लिहाजा इंसान को इल्म की ज़रूरत खाने पीने से भी ज़्यादा है। और खाना पीना न मिलने से इंसान कमज़ोर होता है, लेकिन इल्म न मिलने की वजह से बाज़ औक़ात इंसान गुमराह हो जाता है और जहन्नमी बन जाता है। लिहाजा इल्म की अहमियत बहुत ज़्यादा है। तो आज की इस बज़्म में, आज के इस मजलिस में इल्म से मुतालिक कुछ बातें हम सीखेंगे। और आप जानते हैं, आप समझ सकते हैं, ये बहुत बड़ा उन्वान है, इसके बहुत सारे पहलू हैं, हम सारी चीज़ों को जमा नहीं कर सकते हैं। सारी चीज़ों पर गौर व फिक्र करना, सारे दलाइल का मुताला करना एक बहुत बड़ा काम है। आप मुसलसल उलमा से इस बारे में सुनते रहते हैं, हम हर पहलू से कुछ दलाइल देखेंगे ताकि एक इजमाली खाका और इल्म से मुतालिक तमाम अबवाब जो हैं, इसके ताल्लुक से कुछ बातें इल्म की अहमियत से मुतालिक, तलब इल्म से मुतालिक, उलमा से मुतालिक, तालीम से मुतालिक, इल्म पर अमल के एतबार से उससे मुतालिक, इल्म की तशहीर या इल्म की हिफाजत, इल्म की दावत, इसी तरह से लोगों को भलाई की तलकीन करना, बुराई से रोकना, लोगों को दीन की दावत देना या लोगों में दीन के बारे में कुछ बोलना हलाल और हराम के एतबार से, ये कई अबवाब हैं। इनमें से कुछ हम देखेंगे ताकि इल्म से मुतालिक जो अहम तरीन चीज़ें हैं हमारे सामने हों, और इल्म की अहमियत, इसके आदाब, तालुम के आदाब, तालीम के आदाब, इसी तरह से दावत के आदाब और इल्म के तकाजे, अमल और इससे मुतालिक जितनी भी चीज़ें हैं, थोड़ा थोड़ा करके हम इन तमाम चीज़ों को देखने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क़ुरान करीम में फ़रमाया, फ़ला तकूनन्ना मिनल जाहिलीन, हरगिज़ भी तुम जाहिलों में से मत बनना। फ़ला तकूनन्ना मिनल जाहिलीन, क्यों? इसलिए कि जहालत हलाकत लाती है। अल्लाह ताला ने जाहिल बनने से मना किया है। आपने देखा होगा बाज़ लोगों से जब दीन की बात की जाती है, कहते हम तो जाहिल हैं। वो ऐसा समझते हैं जैसे जाहिल होना इंसान को दीनी गुफ्तगू से दूर रहने की इजाज़त देता है। आप अगर उनसे अकीदे की बात करें, सुन्नत और बिदात की बात करें, हलाल और हराम की बात करें, उनको कुछ नसीहत करने की कोशिश करें, तो फौरन क्या कहते हैं? भाई हम तो जाहिल हैं, हम इस बात में नहीं पढ़ते हैं। दीन के बारे में बातचीत, दीन की बात सुनने के बारे में भी वो ये कहते हैं कि हम जाहिल हैं और दीनी उलूम से दूर रहते हैं। क्या जाहिल रहना एक ख़ूबी है? अल्लाह ताला ने कहीं भी क़ुरान करीम में जहालत की तरगीब नहीं दी है। जहालत एक ऐब है, लिहाजा इंसान को चाहिए कि इल्म के ज़रिए से अपने इस ऐब को दूर करे।
علم حاصل کریں وہ جاہل نہ رہے۔ جہالت دو طرح کی ہوتی اس اعتبار سے کہ ایک علمی جہالت ہے اور ایک عملی جہالت ہے۔ علمی جہالت دو قسم کی ہوتی ہے، جہل بسیط اور جہل مرکب، لیکن جہالت اصلاً دو طرح کی ہوتی ہے، ایک علمی جہالت اور دوسرے عملی جہالت۔ ایک انسان کا حق کو نہ جاننا یہ جہالت ہے، لا علمی، لیکن انسان کا علم کے باوجود عمل نہ کرنا، علم کے تقاضوں کو پورا نہ کرنا یہ بھی جہالت ہے۔ انسان کو چاہیے کہ نہ وہ علمی اعتبار سے جاہل رہے نہ عملی اعتبار سے جاہل رہے۔ جیسے ایک آدمی سب کچھ جان کے بھی بے عمل ہو تو یہ جاہل ہے، یہ عملی جہالت ہے۔ آدمی کو چاہیے کہ وہ ان دونوں قسم کی جہالتوں سے بچے۔ تو سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ہم کو اس بات سے منع کیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے۔ اللہ نے کہا فلا تکونن من الجاہلین، سورہ الانعام آیت نمبر 35، تم ہرگز بھی جاہلوں میں سے مت بننا۔ تو انسان کو چاہیے کہ جس چیز سے اللہ نے منع کیا ہے اپنے آپ کو اس سے دور کرے، اور کیسے دور کر سکتا ہے؟ علم حاصل کر کے، علمی مجالس میں آ کے، علماء سے پوچھ کے، مطالعہ کر کے، دینی دروس اور خطابات سن کے انسان اپنی جہالت کو دور کر سکتا ہے۔ آئیے ایک ایک کر کے ہم اس تعلق سے باتیں دیکھتے ہیں۔ 50 ابواب ہم نے عنوان میں لکھا ہے، لیکن تقریباً آپ کے نوٹس میں 70 ابواب ہیں۔ اگر وقت رہا تو انشاءاللہ ہم مکمل کریں گے، کوشش کریں گے کہ کم سے کم 50 باتیں تو مکمل ہو جائیں، اور بہت ہی اجمالی طور پر ہم ان چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کریں گے تاکہ معاملہ مکمل بھی ہو سکے۔ عنوان جتنے ہیں، دلائل جتنے ہیں، وہ سارے اجمالی طور پر ہم دیکھ لیں، سمجھ لیں، اور بہت زیادہ تطویل کی وجہ سے فہم میں بھی خلل نہ ہو، انشاءاللہ اس کی ہم کوشش کریں گے۔ سب سے پہلی چیز، علم کیا ہے؟ علم کیا ہے؟ اس کو ہم نے کئی فصلوں میں تقسیم کیا ہے، تو ایک ایک فصل میں ایک حصہ علم سے متعلق رہے گا انشاءاللہ۔ نمبر ایک، علم حاصل کرنے سے پہلے معلوم ہونا چاہیے کہ واقعی علم کیا ہے۔ بہت سارے لوگ بزرگوں کے قصے کہانی، جھوٹی سچی باتیں، اسی کو دین سمجھ لیتے ہیں، اسی پر ایمان لاتے ہیں، اسی کے مطابق عمل کرتے ہیں، اسی سے دلیل لیتے ہیں۔ تو واقعی علم کیا ہے؟ کیا نظمیں یاد کرنا، نعتیں یاد کرنا یہ علم ہے، یا قصے کہانیاں علم ہے؟ علم کیا ہے؟ یا ہر چھپی ہوئی چیز علم ہوتا ہے؟ علم قال اللہ قال رسول اللہ، یہ اصل علم ہے۔ باقی سارے علوم یا تو اس سے نکلتے ہیں یا اس کے سمجھنے میں مددگار ہوتے ہیں۔ اس کی دلیل کیا ہے؟ انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جاء ناس الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کچھ لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، فقالوا ان ابعث معنا رجالا یعلمونا القرآن والسنة۔ کچھ لوگ آیا، کہا اللہ کے رسول، کہا کہ ہمارے ساتھ کچھ آدمی بھیجئے جو ہم کو قرآن اور سنت سکھائے۔ ہم کو کیا سکھائے؟ قرآن اور سنت۔ فبعث الیہم 70 رجلا من الانصار یقال لهم القراء۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے پاس 70 انصاری صحابہ کو بھیجا جنہیں قراء کہا جاتا تھا۔ اس زمانے میں قاری کا مطلب صرف اچھے طور پر تجوید سے قرأت کرنے والا نہیں ہوتا تھا، اس لیے کہ آپ دیکھیں کس کام کے لیے بھیج رہے ہیں، قرآن اور سنت کی تعلیم دینے کے لیے۔ تو وہاں جو قاری ہوا کرتے تھے وہ قرآن اور سنت کا علم رکھنے والے لوگ ہوتے تھے، نہ صرف قرآن کی تجوید بلکہ قرآن کا فہم بھی ان کے پاس ہوتا تھا جو کہ نبوی فہم تھا، تو وہ قرآن و سنت کے جاننے والے لوگ تھے۔ آپ غور کریں، اس زمانے میں جو لوگ سیکھنا چاہتے تھے ان کو بھی معلوم تھا کہ علم کیا ہے۔ انہوں نے کتنی چیزوں کا مطالبہ کیا، یہ نہیں کہا کچھ لوگ بھیجئے جو ہم کو قصے سنائیں، کیا کہا؟ ہم کو کیا سکھائیں؟ قرآن اور سنت۔ اور یہی بات قرآن کریم میں بھی ہے، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتے تھے۔ کتاب سے مراد قرآن اور حکمت سے مراد سنت ہے۔
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، یہ بخاری مسلم کی روایت ہے، امام البخاری اور مسلم دونوں نے اس کو روایت کیا ہے اور الفاظ مسلم کے ہیں، تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو معلم ہوا کرتے تھے وہ لوگوں کو کس چیز کی تعلیم دیتے تھے؟ قرآن اور سنت، یہ اصل علم ہے، سارے علوم اس سے نکلتے ہیں، یا اس علم کی، جیسے مثلا عربی زبان کا علم ہے وہ اس علم کے سیکھنے میں سمجھنے میں مددگار ہے، یا اس علم سے جو علوم دوسرے نکلتے ہیں وہ سارے اس کے بعد ہوتے ہیں، جیسے فقہ وغیرہ ہے اور اس طرح کی جتنی چیزیں ہیں. اکرمہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، کان ابن عباس رضی اللہ عنہما یدع فی رجلی القبل ویعلمنی القرآن والسنن. امام الدارمی نے اپنی سنن میں اس کو روایت کیا اور اس کی سند صحیح ہے. اکرمہ کہتے ہیں کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے پاؤں میں بیڑی ڈال دیتے تھے، باندھتے تھے میرا پاؤں، اور مجھ کو کیا سکھاتے تھے؟ قرآن اور سنن، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں، قرآن کا صحیح فہم، اس کی عملی تطبیق جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم کو ملتی ہے. تو قرآن اور سنن کی تعلیم دیتے تھے کون؟ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کیسے؟ بیڑی ڈال کے. ہمارے یہاں کیا کہتے ہیں؟ لا اکراہ فی الدین. لا اکراہ فی الدین دین میں داخل کرنے کے لیے ہیں، اب آ گیا نا تو جبر ہوگا. اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ کوئی بچہ اگر نماز نہ پڑھے 10 سال کا ہو کر بھی، تو اس کو کیا کیا جائے گا؟ سزا دی جائے گی. تو ہمارے یہاں پر جو ہے ایک غلط فہمی یہ ہے کہ دین کے معاملے میں جبر نہیں ہے، تو نہ باپ اولاد کو ڈانٹے گا نہ استاد اپنے شاگردوں کو. یہ دیکھیے شاگرد کیسے ہیں، بعض طلبہ جو ہیں پریشان ہوتے ہیں جب اساتذہ تھوڑی سختی کرتے ہیں. ابن عباس ان کے پاؤں تو نہیں باندھ رہے وہ لوگ، ابن عباس کیا کرتے تھے؟ پاؤں میں بیڑی ڈال کے سیکھو. کیا سیکھنا ہے؟ قرآن اور سنت. تو تعلیم میں بعض اوقات جبر بھی کیا جا سکتا ہے، اس سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے. تو لیکن یہاں اصل چیز جو ہمارے سیکھنے کی ہے وہ یہ کہ صحابہ اپنے طلاء مزاح کو، اپنے پاس علم سیکھنے والوں کو کون سا علم سکھاتے تھے؟ قرآن اور سنت کا علم. یہ اصل علم ہے، اسی پر نجات ہے. اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کیا فرمایا؟ ترکت فیکم شیئین لن تضلوا بعدہما کتاب اللہ و سنتی. میں اپنے بعد دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، اگر ان دو چیزوں کو مضبوطی سے تھامے رہو گے گمراہ نہیں ہوگے. گمراہی سے بچانے والا علم کون سا ہے؟ سائنس کا نہیں، تجربات، میتھمیٹکس، فزکس، کیمسٹری، بایولوجی، جیولوجی، ہاں زوالوجی، کون سا علم ہے؟ کیمسٹری، فزکس نہیں. قرآن اور سنت کا علم وہ علم ہے جو ایک انسان کو گمراہی سے بچاتا ہے. باقی سارے علوم اپنی جگہ ہیں، ان کے اپنے اپنے فائدے ہیں، لیکن یہ فائدہ آخرت تک جاتا ہے. یہ فائدہ ایسا ہے جو اس کو ہلاکت سے بچاتا ہے. کون سی ہلاکت؟ جہنم والی ہلاکت، گمراہی کی ہلاکت. لہٰذا قرآن اور سنت کا علم، آپ نے فرمایا دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، ان دونوں کو مضبوطی سے تھامے رہو گے تو اس کے بعد گمراہ نہیں ہوں گے. کتاب اور سنت. کتاب کون سی؟ اللہ کی کتاب، کتاب اللہ، اللہ کی کتاب قرآن، اور سنت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی. تو یہ بھی ہم کو معلوم ہوا کہ اصل واقعی علم کیا ہے. ہم کو سب سے زیادہ ترجیح کس کو دینا چاہیے؟ قرآن و سنت کو. پھر اس کے بعد علماء کے اقوال، علماء کا فہم وغیرہ، اس سے استفادہ کرنا ایک ثانوی چیز ہے، لیکن اصل کیا ہے؟ دلیل. وہ دلیل کیا ہے؟ قرآن اور سنت. اس کا علم حاصل کرنا چاہیے. ایک شوق ہمارے اندر ہو کہ ہم قرآن کی آیات یاد کریں، احادیث یاد کریں. قرآن کی آیتیں جو دلیل کے طور پر عقیدے کی آیتیں ہیں، احکام کی آیتیں ہیں، اخلاق کی آیتیں ہیں، اگر ہو سکے پورا قرآن آدمی حفظ کرے، اگر نہیں ہو سکتا ہے کم سے کم چھوٹے چھوٹے ٹکڑے صحیح، جس سے کچھ نہ کچھ دین کی بات ثابت ہوتی ہے، آدمی کو سیکھنا چاہیے. اس کا دین بصیرت کے ساتھ ہونا چاہیے، آنکھ بند کر کے دین پہ چلنے والا ہو نہ ہو، بلکہ دلائل کی روشنی میں دین پر چلنے والا ہو. تو دین کا علم واقعی کیا ہے؟ قرآن اور سنت. ایک چیز ہم نے سیکھی، آئیے اب دوسری فصل دیکھتے ہیں. علم کی فضیلت کیا ہے؟ علم حاصل کرنے میں
دنیا اور آخرت کا کیا فائدہ ہے، علم کے حاصل کرنے سے انسان کی عزت اور مقام کیسے بڑھتا ہے، علم واقعی کتنا ضروری ہے، علم کی کیا فضیلت ہے، فی نفسی علم کی کیا فضیلت ہے، اس کے بعد آئے گا علم حاصل کرنے کی فضیلت، علم والوں کی فضیلت، طالب علم کی فضیلت، ساری چیزیں ہم دیکھیں گے انشاءاللہ. آخری زمانے میں خاص طور سے علم کی اہمیت اور بھی بڑھ جائے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، فرماتے ہیں اصبحتم فی زمان کثیر فقہاؤہ قلیل خطباؤہ، تم ایک ایسے دور میں ہو جس میں فقہا بہت ہیں لیکن خطبا کم ہیں. فقہا دین کی گہری سمجھ رکھنے والے ہیں، قرآن و سنت سے زندگی کے مختلف مسائل میں غور و فکر کر کے استنباط کر کے مسائل اخذ کرنے والے ہیں. فقہا فقیہ کی جمع ہے، فقیہ جو گہری سمجھ رکھتا ہو دین کی. تو فقہا بہت ہیں، استنباط کرنے کی صلاحیت رکھنے والے بہت لوگ ہیں، لیکن خطبا کم ہیں، بہت کم لوگ ہیں جو بیان کرنے والے ہیں، خطبہ دینے والے ہیں. قلیل سؤالہ کثیر معطوہ، سوال کرنے والے کم ہیں، جواب دینے والے بہت زیادہ ہیں. کیونکہ علم جب زیادہ لوگوں کے پاس ہوگا تو سوال کرنے والے گھٹیں گے، اور زیادہ لوگ جواب دینے کی استعداد رکھتے ہیں. قلیل سؤالہ کثیر معطوہ، کہتے ہیں آپ نے فرمایا العمل فیہ خیر من العلم، اس دور میں عمل علم سے بہتر ہے. یعنی علم تو ویسے بھی ہے، اب تم کو مشغول کس میں ہونا چاہیے زیادہ، عمل میں. عمل کی اہمیت اب زیادہ ہے، اس لیے کہ علم تو آ گیا ہے، براہ راست نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن و سنت کا علم حاصل کیے ہیں، علم والے بہت ہیں، اب عمل کرو. کیونکہ علم کا ثمرہ کیا ہے؟ عمل. علم کا تقاضا عمل، علم مطالبہ کرتا ہے عمل کا، اصل نتائج عمل سے آتے ہیں. تو کہا کہ اب علم تو ہے، بہت علم والے ہیں، اب عمل زیادہ اہم ہے. لیکن آپ نے فرمایا وَسَيَأْتِي زَمَانٌ، لیکن ایک زمانہ آئے گا قَلِيلٌ فُقَهَاؤُهُ كَثِيرٌ خُطَبَاؤُهُ، ایسا لگتا ہے یہی دور ہے وہ. ایک دور ایسا آئے گا جس میں دین کی گہری سمجھ رکھنے والے لوگ کم رہ جائیں گے، لیکن بیان بازی کرنے والے، خطبہ دینے والے، بیان کرنے والے، سپیکرز بڑھ جائیں گے. کثیر خطبہ ہو، لیکن فقہا دین کی گہری سمجھ رکھنے والے کم ہوں گے. کثیر سؤال ہو قلیل معطو، سوال پوچھنے والے بڑھ جائیں گے لیکن جواب دینے والے گھٹ جائیں گے. العلم فیہ خیر من العمل، اس دور میں علم کی اہمیت عمل سے بھی زیادہ بڑھ جائے گی. اس دور میں علم حاصل کرنا یہ نوافل سے بھی بہتر ہوگا. نفل عمل کرے آدمی، اس سے بہتر یہ ہوگا کہ آدمی علم حاصل کرے. آج دیکھیے بہت سارے علماء ہمارے ہوتے ہیں، ایک دم ویسا ڈٹ کے بیان دینے والے نہیں ہوتے ہیں جیسے بہت سارے ہوتے ہیں. تو عوام زیادہ کس کی طرف متوجہ ہوتی ہے؟ بیان کرنے والے، کیا زبردست بیان ہے. لیکن ایک عالم ہے جو اس سے 50 گنا زیادہ علم رکھتا ہے، لیکن خطابت وغیرہ کا ایک فن ہے، اس کا ایک اپنا مزاج ہوتا ہے، وہ سادہ مزاج ہے، موٹا موٹا لوگوں کو گہرائی کے ساتھ دین کا علم دیتا ہے، استنباط کی صلاحیت اس میں ہے، لیکن عوام اتنا زیادہ اس سے متاثر نہیں ہوتی ہے. عوام ایسی ہوتی، اسی لیے تو عوام ہے. عوام دیکھیے، عقل کو پہچاننے کے لیے عقل چاہیے نہیں؟ ایک آدمی عقل کو پہچاننے کے لیے بھی تو عقل چاہیے. تو واقعی ایک جوہری ہی سونے کو پہچانتا ہے. اسی لیے عوام بعض اوقات ایسے لوگوں کے پیچھے دوڑتی ہے جو زیادہ بجتے ہیں، چاہے خالی کیوں نہ ہو. یہ بہت غلط مزاج ہے. عوام کو چاہیے کہ ہمیشہ علماء سے جڑے رہیں. کوئی عالم اگر آئے سیدھا سادہ بیان کر لے، لیکن ہر بات دلیل کے ساتھ بیان کرے اور گہرائی کے ساتھ سمجھائے اس کو. لوگ اتنے زیادہ متاثر نہیں ہوتے، لیکن اگر اس میں اشعار بولے اور جھوم جھوم کے بولے اور
پوری مسجد گرجنے لگے، کان پھٹنے لگے اور چیلنجز اس میں ہو قیامت کی صبح تک، تب جا کے لوگوں کو لگتا ہے کہ ہاں، اور تھوڑا بہت اس کی اس کی برائی بھی آ جائے اور سب کو جو ہے سب سے جا کے ٹکرائیں اور چیلنجز کریں، تب جا کے لگتا ہے کہ ہاں دمدار ہے گاڑی. یہ ہمارے زوال کی علامت ہے، یہ ہمارے بگاڑ کا اثر ہے، اس کی علامت ہے کہ ہم اپنی مزاج میں، ہمارے مزاج میں بگاڑ آ گیا ہے، ہم کو پہچان نہیں ہے، ہم اچار ہی کو کھانا سمجھ رہے ہیں، اچار ہی کھا رہے ہیں اسے. بہت غلط بات ہے. یاد رکھیں، علماء سے جڑے رہیں. یہ جو مجلس ہماری ہے، اس کا ایک مقصود یہ بھی ہے کہ ہمارے ہاں علمی مزاج لوگوں میں پیدا ہو. اور یہ جو مجلس ہماری ہے، یہ بھی اس اعتبار سے ہے کہ ہم دلائل کے ساتھ دین کو سیکھیں، دلائل کے ساتھ دین کو سیکھیں. اس حدیث کو امام الطبرانی نے مسند الشامیین میں روایت کیا ہے، اور الصحیحہ میں شیخ الالبانی نے اس کو حسن کہا ہے. تو اس حدیث سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ بات کے دور میں بولنے والے تو بڑھ جائیں گے لیکن علم والے گھٹ جائیں گے. اس دور میں علم کی ضرورت زیادہ ہوگی، علم کی ضرورت زیادہ ہوگی. کیوں؟ اس لیے کہ انسان کے عقیدے کی اصلاح کے لیے، اس کے اعمال کی اصلاح کے لیے علم ضروری. محض خطابت سے یہ نہیں ہوتا ہے. ایک ہوتا ہے کہ آپ نے کسی میں جذبہ پیدا کر دیا اچھے بیان کے ذریعے سے، لیکن اب جذبہ پیدا ہونے کے بعد اگر صحیح علم اس کو نہیں ملے گا تو اس جذبے کی قوت کی وجہ سے وہ بدعات میں بھی واقع ہو سکتا ہے. کتنے لوگ ہیں دینی جذبہ پیدا ہو گیا، علم نہیں ہے، اب اس کے بعد عمل کرنے کے لیے اٹھتے ہیں جو جی میں آئے کرتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ جذبہ پیدا کرنے کے لیے خطیب نے اس کو اس میں روح تو ڈال دی، لیکن رہنمائی کرنے کے لیے اس کے پاس اتنا علم نہیں ہے، اور وہ کسی عالم سے نہیں جڑا، کچھ علم حاصل نہیں کیا اس نے. اب اپنی چاہت سے وہ عمل کرتا ہے اور عمل کر کے بھی گمراہ ہو جاتا ہے. پہلے بے عملی میں تھا، گمراہ تھا، اب عمل کر رہا ہے، زیادہ گمراہ ہوا. بعض اوقات ایک آدمی علم سے پہلے دنیا میں لگا ہوا تھا، لیکن بعض اوقات عمل کا جذبہ جب اس میں آ جاتا ہے تو شرکیات میں بھی چلا جاتا ہے. تو یہ ترقی کی بجائے کیا ہے؟ زوال. لہذا انسان کو چاہیے کہ وہ علم حاصل کرے. اسی لیے کہا العلم فیہ خیر من العمل. اس دور میں، بعد کے دور میں، علم عمل سے بہتر ہوگا. اس کا یہ مطلب نہیں کہ آدمی نماز چھوڑ دے، روزے چھوڑ دے، دین کے احکام چھوڑے. مطلب یہ ہے کہ علم کی اہمیت بہت زیادہ بڑھ جائے گی. کیوں؟ اس لیے کہ عمل تو ہوگا لیکن اس کے لیے رہنمائی صحیح نہیں ہوگی تو گمراہی آئے گی، اور فتنے اتنے زیادہ ہو جائیں گے کہ ان فتنوں آپ کیا کر سکتے ہیں. اگر عقیدے کا فتنہ ہے، بدعات کا فتنہ ہے، انحراف ہے، بہت ساری گمراہیاں اگر آ جائیں، آپ کیا کریں گے؟ اکیلے جا کے تہجد پڑھ کے اس گمراہی کو ختم کریں گے؟ غور کرنے کی چیز ہے. آپ اپنے اچھے اخلاق سے کیا کسی کے ذہن کو صحیح کر سکتے ہو؟ ایک آدمی بدعات میں ہے، آپ اس کو بھوکے کو کھانا کھلا رہے ہیں، آپ تہجد کی نماز پڑھ رہے ہیں، آپ اچھے اخلاق سے پیش آ رہے ہیں، لیکن جو ذہنی خلل ہے وہ بغیر علم کے دور ہو سکتا ہے؟ نہیں. تو ایک آدمی کو آپ دین سے قریب تو لا سکتے ہیں لیکن صحیح فہم کے لیے علم چاہیے. تو آپ نے کہا کہ بعد کے دور میں چونکہ گمراہیاں بڑھ جائیں گی، العلم فیہ خیر من العمل، اس دور میں علم عمل سے بہتر ہوگا. اس حدیث سے علم کی اہمیت معلوم ہوتی ہے کہ بعض حالات میں خصوصی طور پر علم کی فضیلت اور اہمیت اور بھی زیادہ عمل سے بھی بڑھ جاتی ہے، عمل سے بھی بڑھ جاتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے بھی اس کی اہمیت معلوم ہوتی ہے، علم کی اہمیت معلوم ہوتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فضل العلم احب الی من فضل العبادہ. فضل کے معنی عربی زبان میں زائد کے ہوتے ہیں، جس کو اپنی زبان میں ہم نفل بھی کہہ سکتے ہیں. آپ نے فرمایا فضل العلم احب الی من فضل العبادہ، نفل علم میرے نزدیک نفل عبادت سے بھی زیادہ محبوب ہے. نفل علم، علم کی یعنی ایک علم تو وہ ہے جو فرض ہے اور ایک علم وہ ہے جو زائد ہے. مثلا ایک غریب آدمی ہے، اس کے لیے توحید کا علم حاصل کرنا فرض ہے یا نفل ہے؟ غریب ہے وہ، کیا ہے اس کے لیے؟ ہاں غریب ہے تو اس آدمی ویسے زکوٰۃ والا سوچتا ہے. اس کے لیے توحید کا علم چاہے غریب ہو یا
امیر ہو اس کے لیے کیا ہے؟ فرض ہے، فرض عین ہے وہ. طہارت اور نماز، اس کا علم ہر مسلمان پر کیا ہے؟ فرض ہے، کیونکہ یہ فرض عین، یہ ہر ایک اس کا مکلف ہے. لیکن زکوٰۃ اور حج کا علم، کیا زکوٰۃ ہر ایک پر فرض ہے؟ نہیں. حج ہر ایک پر فرض ہے؟ نہیں. اس کا علم کیا ہے؟ انہی پر فرض ہے جو اس کے مکلف ہیں. لیکن مثلا ایک غریب آدمی ہے، وہ غریب آدمی اگر زکوٰۃ اور حج کا علم حاصل کرتا ہے تو کیا اس کے لیے جائز ہے؟ جائز تو ہے، بلکہ کیا ہے؟ مستحب ہے. اگر وہ آدمی غریب ہونے کے باوجود علم حاصل کرتا ہے تو اس پر فرض تو نہیں تھا، یہ اس کے لیے نفل تھا. وہ تہجد ادا کریں اور نفل علم حاصل کریں، دونوں میں انتخاب اگر اس کے لیے ہو تو افضل کیا ہے؟ افضل یہ ہے کہ وہ علم میں مشغول ہو. کیوں؟ اس لیے کہ عبادت کا فائدہ اپنی ذات تک محدود رہتا ہے، لیکن علم کا فائدہ پورے سماج کو ہوتا ہے. ایک آدمی ہے، وہ نفل عبادات کر رہا ہے، تہجد پڑھتا ہے، دعا کرتا ہے، ذکر کرتا ہے، اس کا فائدہ کس کو ہوگا؟ اس کی ذات تک محدود ہے. لیکن وہ علم حاصل کرے اگر زکوٰۃ کا اور اسی طرح سے دوسرے دین کے شعبوں کا، تو کئی لوگوں کو رہنمائی دے کر وہ گمراہی سے ہدایت کی طرف لا سکتا ہے. تو علم کا نفع یہ متعدی ہوتا ہے، اور کئی لوگوں کو اس کا فائدہ پہنچایا جا سکتا ہے. اور خاص طور سے یہ کہ اس کا بھی کم نہیں ہوتا. اگر مال کسی کے پاس ہے، کھلایا پلایا، مال کم ہوگا ظاہری اعتبار سے، اور بات ہے کہ آخرت کے اعتبار سے بڑھتا ہے اور اللہ تعالیٰ برکت بھی اس میں ڈالتا ہے. لیکن علم، علم چاہے کتنے بھی لوگوں میں آدمی تقسیم کرے، کبھی ختم ہوتا ہے نہیں، بلکہ اس میں بعض اوقات اضافہ ہوتا ہے، گہرا فہم اس کو نصیب ہوتا ہے. تو اس حدیث کو امام البزار اور اسی طرح سے امام الطبرانی نے الاوسط میں اور امام حاکم نے المستدرک میں روایت کیا ہے، اور یہ حدیث صحیح ہے. اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ نفل علم نفل عبادت سے افضل ہے، نفل علم نفل عبادت سے افضل ہے. علم کا فائدہ نمبر پانچ، علم کا فائدہ موت کے بعد بھی ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس میں غور کریں علم کون سا بیان کیا گیا ہے، انشاءاللہ ہم اس پر گفتگو کریں گے. اذا مات الانسان انقطع عنہ عمله الا من ثلاثہ، جب آدمی مر جاتا ہے تو اس کے عمل کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے، ہاں مگر تین چیزیں ہیں. کیا؟ الا من صدقۃ جاریہ، سوائے صدقہ جاریہ کے، ایسا صدقہ جو جاری رہے. کوئی پیڑ لگا دیا پھلدار، آدمی چلا گیا، پیڑ تو باقی ہے، لگانے والا گیا لیکن پیڑ اور اس کا پھل، اس کا سایہ لوگوں کے لیے فائدہ پہنچا رہا ہے. تو جب تک وہ پیڑ باقی رہے گا، پیڑ لگانے والے کو صدقے کا ثواب ملتا رہے گا، یہ جاری صدقہ ہے جو اس کی وفات کے بعد بھی باقی رہے. او علم ينتفع به، یا اپنے بعد ایسا علم چھوڑ جائے جس سے لوگ فائدہ اٹھاتے رہیں. یہاں غور کریں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا کہ دین کا علم، بلکہ کیا کہا؟ علم ينتفع به. کیا اس سے صرف دینی علم مراد ہے؟ کیا دین کا علم فائدے والا اور نقصان والا ہوتا ہے؟ دین کا علم سراسر فائدے والا ہوتا ہے، لیکن یہاں قید لگائی گئی، علم جس سے فائدہ اٹھایا جائے. یعنی انسان اپنے بعد اگر دنیاوی علوم میں سے نفع والا علم چھوڑتا ہے تب بھی اس کے لیے آخرت میں ثواب ملتا ہے. جیسے مثلا ٹیکنالوجی ہے جس سے لوگوں کو فائدہ ہو، گھڑی ہے مثال کے طور پر، پنکھے ہیں، بلب وغیرہ ہیں، اس کا علم آدمی اپنے پیچھے چھوڑ دے روشنی کا، اب اس کی روشنی میں جو لوگ وہ بنا کر علم حاصل کر رہے ہیں اور دینی عبادات ادا کر رہے ہیں، یا سواریوں کا علم ہے، اس تعلق سے لوگ سواری گاڑیاں بنا رہے ہیں اور اس کے اوپر سفر کر کے دینی مجالس میں پہنچ رہے ہیں، یہ ساری چیزیں جو ہیں، یہ سارا علم دنیاوی ہے لیکن اس میں انسان کے لیے فائدہ ہے. تو ایسا علم بھی اگر پیچھے چھوڑتا ہے، جیسے حساب کا علم ہے، میتھمیٹکس، کیا وہ دینی علم ہے؟ نہیں. لیکن اس سے دین کا فائدہ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ آپ زکوٰۃ نکالتے ہیں، آپ جائیداد کی تقسیم کرتے ہیں، یا بزنس میں شراکت کے اعتبار سے آپ حصہ وغیرہ تقسیم کرتے ہیں،
تو یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ حساب ریاضی کے علم کے ذریعے سے آپ لوگوں کے حقوق برابر کمی زیادتی کے بغیر ادا کرتے ہیں، جتنا حق ہے اس کو پورا دیتے ہیں، تو یہ علم بھی کیا ہوا؟ میتھس۔ یہ اسی طرح سے تعمیر کا علم ہے، مسجدیں تعمیر کر رہے ہیں تو کنسٹرکشن کا علم ہے، اگر یہ علم پیچھے چھوڑ دیں تو اس کا ثواب بھی اس کو کیا ہے؟ مرنے کے بعد ملتا ہے۔ لہذا اسلام دنیاوی علوم سے منع نہیں کرتا ہے، بلکہ انسان کو یہ ترغیب دیتا ہے کہ وہ ایسا علم حاصل کرے جو نفع والا ہو، جس میں سارے علوم آ جاتے ہیں، لیکن دینی علوم کیا ہیں؟ مقدم ہیں، اس لیے کہ پورے پورے نفع والے ہیں۔ کبھی یہ علم نفع والا ہونے کے باوجود آدمی اس کو غلط استعمال بھی کر سکتا ہے۔ تو او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له، یا اپنے بعد نیک اولاد چھوڑ جائے جو اس کے لیے دعا کرتی رہے۔ تو اولاد اگر نیک ہو اور دعا کرے تو فائدہ بھی ہوتا ہے۔ نیک کی قید کیوں؟ صرف دعا کیوں نہیں؟ بعض اوقات اولاد ایسے کام بھی کرتی ہے جس کی وجہ سے دعا قبول نہیں ہوتی ہے، جیسے حرام کھانا، یا امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ترک کرنا، یا شر کی دعا کرنا۔ تو ایسی اولاد اگر پیچھے چھوڑتا ہے جو فاسق اور فاجر ہو، جس کی خود اپنی دعا قبول نہیں ہوتی ہے، تو یہ بھی ایک بری بات ہے، بلکہ ماں باپ پر بعض اوقات وبال بنتا ہے اگر ان کی تربیت نہ کریں۔ تو نیک اولاد چھوڑ جائے جو اس کے لیے اس کے بعد دعا کرتی رہے، تو اس کا بھی فائدہ اس کو ہوتا ہے، اس کی دعا کا ثواب نہیں، اس کی دعا کا فائدہ ہوتا ہے۔ ہاں اگر اس نے سکھایا ہے تو سکھانے والے کو بھی ثواب ملتا ہے، عمل کرنے والے کا۔ اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا ہے کتاب الوصیہ میں۔ اس حدیث میں جو اصل بات ہم کو یہاں پر پیش کرنی ہے وہ یہ، او علم ينتفع به، ایسا علم جس سے فائدہ اٹھایا جائے۔ اگر آدمی مر جائے، آپ دیکھیں صحابہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا علم ہم تک نقل کیا، محدثین نے کتابیں لکھیں، فقہا نے کتابیں لکھی، تفسیر کی کتابیں مفسرین نے لکھی، یا اسی طرح سے دینی علوم کے لیے جو اسباب اور وسیلے والے علوم ہیں وہ علماء نے اس پر کتابیں لکھی، آج اس سے ہم فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ امام البخاری کی صحیح بخاری ہو، یا ابن کثیر کی تفسیر ابن کثیر ہو، یا اسی طرح سے اور علماء کی کتابیں ہوں، آج امت کا ہر طبقہ اس کو پڑھ رہا ہے۔ اتنے سارے فرقے ہونے کے باوجود بھی وہ لوگ بھی اس کو پڑھ رہے ہیں، کتنا بڑا ثواب ہے یہ۔ ایک آدمی چھوٹی سی کتاب لکھ دیں، 10 صفحے والی بھی ہو، اگر لوگ اس سے اس کے مرنے کے بعد بھی فائدہ اٹھائیں، ان کا سب کا ثواب اس کو ملتا رہے گا۔ اگر اس کی وجہ سے کوئی آدمی ہدایت پا جائیں اور اس کے ذریعے کئی لوگ ہدایت پائیں، بتائیں کتنا ثواب ہے۔ آدمی کو چاہیے کہ، اب آدمی سوچتا ہے میرے بعد میری اولاد کھائے پیے، ان کے لیے اتنا پیسہ چھوڑ جاؤں، کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلائیں، اچھی بات ہے، لیکن اپنے بعد وہ علم چھوڑ جائیں، یہ سب سے بہتر چیز ہے۔ چاہے اپنی اولاد کا معاملہ ہو، اپنی اولاد کو دیندار بنا کے جائے، اپنی اولاد کو دین کا علم سکھا کے جائے، وہ اپنی اولاد کو سکھا، اور اس طرح سے سلسلہ چلتا رہے۔ ما تعبدون من بعدی، سلف دیکھیے، انبیاء دیکھیے، اپنی وفات کے وہ کیا کرتے تھے؟ اپنی اولاد کو تلقین کرتے تھے، توحید کی تلقین کرتے تھے۔ تو نفع والا علم، توحید کا علم اور اتباع سنت کا علم، دین کا علم، قرآن کا اور سنت کا علم، ایک انسان اس کو اپنے بعد چھوڑے۔ ضروری نہیں کہ آپ کتاب لکھیں، مان لیجئے ایک عالم کی کتاب ہے، آپ نے اس کتاب کو چھپوایا اور آپ نے تقسیم کیا، یہ آپ کے ذریعے سے عام ہوا، اس کو ثواب ملے گا، آپ کو بھی ملے گا۔ کیوں؟ اس کے نشر میں آپ مددگار ہوئے۔ لہٰذا آپ غور کریں کتنے وسائل ہمارے لیے ہیں جو علم کی بقا اور اس کے دوسروں تک منتقل کرنے کے لیے آج آسانی سے مہیا ہیں، لیکن آدمی سستی کی وجہ سے نہیں کر پاتا ہے۔ کرنے پہ آتا ہے، بلا تحقیق سب واٹس ایپ پہ عام کرنا شروع کر دیتا ہے، یہ بھی نہیں ہونا چاہیے، یہ بھی ہونا نہیں چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کفا بالمرء کذبا ان یحدث بکل ما سمع، آدمی کے جھوٹا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ ہر سنی سنائی بات کو نقل کرنے لگے، ہر سنی سنائی بات کو بیان کرنے لگے۔ تو یہ بھی اچھی عادت نہیں ہے کہ آدمی فارورڈ ایکسپرٹ ہو، جو بھی میسج آتا ہے کیا کرتا ہے، ان لوگوں کا فائدہ اس میں ہونا چاہیے، سمجھا نہیں سمجھا نشر کر دیا، نہیں، ایسا علم جو نفع والا ہو۔ ہم کو نہیں سمجھتا اگر، تو ہم کس پر اعتماد کریں؟ علماء پر، ان کی طرف سے معتبر علماء سے جو علم آئے اس کو آپ نقل کریں، یہ بہت ضروری ہے۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں۔ نمبر 3،
تیسری فصل، طلب علم کی فضیلت کیا ہے، علم حاصل کرنے کی کیا فضیلت ہے. سب سے پہلی چیز تو یہ کہ علم کی طلب فرض ہے، علم آپشنل نہیں ہے کہ کوئی کرے کوئی نہ کرے چلتا ہے. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں علم تو علماء کا کام ہے. بھائی علم کس کا کام ہے؟ علماء کا. کیا یہ صحیح ہے؟ نہیں. ہر مسلمان علم حاصل کرنے کا مکلف ہے، اس لیے کہ ہر مسلمان عقیدے اور عمل کا مکلف ہے. توحید اور اتباع سنت کا امت میں کون مکلف ہیں؟ سارے مسلمان. لہذا توحید کا علم حاصل کرنا اور سنت کا علم حاصل کرنا، اس کا مکلف بھی ہر مسلمان ہے. آپ کو منزل پر پہنچنا ہے، راستہ آپ نہیں جانتے کیسا پہنچیں گے آپ، تو اگر آپ کو منزل پر پہنچنا ضروری ہے تو اس منزل کا راستہ جاننا بھی ضروری ہے. تو ایک انسان کے لیے دین کا علم حاصل کرنا فرض ہے، جس جس چیز کا وہ مکلف ہے یعنی اس کے لیے کرنا ضروری ہے، اس کو سیکھنا بھی ضروری ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، علم کی طلب ہر مسلمان پر فرض ہے. علی کل مسلم، ہر مسلمان پر. بعض روایات میں وہ مسلمہ کی زیادتی ہے، علماء نے کہا کہ وہ زیادتی کیا ہے؟ ضعیف ہے، صحیح نہیں ہے. حدیث کیا ہے؟ علم حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے. اس میں عورتیں آتی ہیں کہ نہیں؟ مسلمان نہیں ہیں نا وہ، مسلمان میں عورتیں بھی آتی ہیں، مرد اور عورت. عورتیں عام طور سے دیکھیے، بعض اوقات مرد تو بہت ایکسپرٹ ہوتا ہے، واٹس ایپ پہ وہ ہر ڈیبیٹ جیتتا، لیکن گھر میں بیوی کو معلوم نہیں. توحید کی کتنی قسمیں ہیں تو چھ بتاتی ہو، اللہ پہ ایمان، ہاں کتابوں پہ ایمان، فرشتوں پہ ایمان، اس کو نہیں معلوم ہے. ایمان کے کتنے ارکان ہیں تو پانچ. یہ حال گھروں میں ہوتا ہے. اتحیات پوچھیں، سورۃ الفاتحہ میں غلطیاں نکلتی ہیں. ہر آدمی سمجھتا ہے کہ اہل حدیث کا مطلب سب آتا ہے، ایسا نہیں. اس کی انٹری ہوئی ہے، اس میں علم کی انٹری ہونا بھی ضروری ہے. ایک آدمی بعض اوقات سلفی ہو جاتا ہے، اہل حدیث ہو جاتا ہے، لیکن وہ کیا ہوا اب، ہاں میں آیا، لیکن اس کو آیا نہیں، اس کو بھی تو آنا ضروری ہے. یہ کب معلوم پڑتا؟ جب امامت کے لیے جہری نماز میں اس کو آگے کرتے ہیں، نہیں آتا میرے کو، میں نہیں جانتا، سورۃ فاتحہ پڑھنے نہیں آتا، سورۃ العصر میں اٹک رہا ہے. آپ دیکھیے، انسان زندگی نکل جاتی ہے. بعض اوقات گھر والوں کو نہیں معلوم، بچوں کو نہیں معلوم ہے. بچوں کو بیٹھ کے ہم میں سے کتنے لوگ سکھاتے. علم ضروری ہے، مرد عورت سب کے لیے ضروری ہے، اور ماں باپ کی ذمہ داری بچوں کی تربیت ہے. آگے بھی آئے گا وہ انشاءاللہ. تو علم حاصل کرنا ہر مسلمان پر کیا ہے؟ فرض ہے. اگر نہیں کرے گا گناہگار ہوگا. لیکن کون سا؟ سارا علم دین کا؟ سارا علم نہیں. کتنا علم؟ جتنے کا وہ مکلف ہے. جو جو عمل اس کے لیے ضروری ہے، اس کا علم حاصل کرنا بھی ضروری ہے. صحیح عقیدہ سیکھنا ضروری ہے، توحید جاننا ضروری ہے، بدعات سے بچنا ضروری ہے، اسی طرح سے حلال اور حرام کا جاننا ضروری ہے، حلال کا اختیار کرنا ضروری ہے، حرام سے بچنا ضروری ہے. انسان کو تمیز ہونا چاہیے. تجارت اگر کر رہا ہے، تجارت کا علم ضروری ہے. سود کیا ہے، کون سی بے حرام ہو جاتی ہے، کون سی بے حلال ہے، معلوم کرنا ضروری ہے اس کو. پارٹنرشپ کر رہا ہے، اس کے اصول کیا ہے اسلام کے، معلوم کرنا ضروری ہے. حج کے لیے جا رہا ہے، حج کا علم حاصل کرنا ضروری ہے. روزہ رمضان کا مہینہ آ گیا، روزہ رکھ رہا ہے، روزے کا علم ضروری ہے. جیسے جیسے عمل اس پر لازم ہوتا ہے یا عمل کا ارادہ وہ کرتا ہے، اسی وقت اس کے لیے عمل سے پہلے، عمل سے پہلے اس کے لیے کیا ہے؟ علم ضروری ہے. یا جو حوادث پیش آئیں، کوئی نوازل اس کو پیش آئیں، جیسے حالات پیش آئیں فوراً اس کے لیے علم حاصل کرنا ضروری ہے، اس بارے میں علماء سے پوچھنا ضروری ہے. تو علم حاصل کرنا یہ فرض ہے، یہ فرض ہے. لیکن علماء نے علم میں دو قسمیں بتائی ہیں، فرض عین اور فرض کفایہ. فرض عین کیا ہے؟ جو ہر ایک پر فرض ہے. فرض کفایہ کیا ہے؟
امت میں اتنے لوگ اس علم کو حاصل کر لیں کہ امت کو سکھانا یا ان کے مسائل میں رہنمائی دینا آسان ہو جائے، اتنے لوگوں کا علم حاصل کرنا فرض کفایہ ہے۔ اگر اتنے کم لوگ رہ جائیں کہ امت کی ضرورت پوری نہیں ہوگی تو سب گناہگار ہوں گے۔ اتنے علماء، اتنے امت کے اندر رہنمائی کرنے والے ہمیشہ رہنے چاہیے کہ عوام کو دقت پیش نہ آئے اپنے دین پر چلنے میں اور پوچھنے میں۔ تو یہ علم ضروری ہے، اسی لیے مدارس ہیں، اسی لیے مدارس ہیں کہ یہاں سے ایسے طلبہ نکلتے ہیں کہ جو قوم کو رہنمائی دیتے ہیں۔ جنازہ ہو گیا گھر کے اندر، کیا کریں؟ غسل کا طریقہ کیا ہے؟ موت ہو گئی، میراث کا کیا؟ نکاح، طلاق، رمضان میں غلطی سے ایسا ہو گیا، کیا کروں؟ کئی مسائل ہوتے ہیں، تو ان کی رہنمائی کون کرے گا؟ علماء۔ اب جیسے مسئلہ پیش آیا، علم حاصل کرنا ضروری ہے۔ اپنے دل سے کچھ بھی کر سکتا ہے؟ نہیں، علم ضروری ہے۔ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، ہر مسلمان پر علم حاصل کرنا کیا ہے؟ فرض ہے۔ وَإِنَّ طَالِبَ الْعِلْمِ يَسْتَغْفِرُ لَهُ كُلُّ شَيْءٍ حَتَّى الْحِيتَانُ فِي الْبَحْرِ، طالب علم کے لیے ہر چیز مغفرت کی دعا کرتی ہے، یہاں تک کہ سمندر کی مچھلیاں بھی اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتی ہے۔ ابن عبد البر نے اپنی کتاب جامع بیان العلم میں اس کو روایت کیا اور یہ حدیث صحیح ہے۔ طالب علم کے لیے ہر چیز مغفرت کی دعا کرتی ہے، جاندار، چرند و پرند، چونٹیاں، شہد کی مکھیاں، یہاں تک کہ سمندر کی مچھلیاں بھی۔ کیوں؟ علماء نے کہا وجہ یہ ہے کہ اس کے علم کے ذریعے سے دنیا فساد سے بچے گی، اس کے علم کی وجہ سے لوگوں کے عقائد صحیح ہوں گے، اس کی تعلیم کی وجہ سے لوگ بدعات سے بچیں گے، گناہوں سے رکیں گے، اللہ کی طرف سے عذاب نہیں آئے گا۔ کیونکہ عذاب کس وجہ سے آتا ہے؟ ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، لوگوں کے اعمال بگڑتے ہیں، اللہ کے فیصلے عذاب کے آتے ہیں، لیکن اس عذاب میں گناہگاروں کے ساتھ ساتھ انسان بلکہ مخلوقات بھی مبتلا ہو جاتی ہیں۔ تو طالب علم اس بگاڑ سے سماج کو بچاتا ہے، اس کی تعلیم کے ذریعے سے لوگ سدھرتے ہیں اور اللہ کا عذاب نہیں آتا ہے۔ مزید یہ کہ اس کی تعلیم کی وجہ سے انسان کے اور مخلوقات کے حقوق جانتا ہے۔ ایک انسان اگر لوگوں کو سکھائے جانوروں کو ستانا نہیں، تو اس کا فائدہ جانوروں کو بھی ہوتا ہے، ذبح کریں گے تو سلیقے سے کرنا، یہ سارے احکام ہیں۔ جانور پال رہا ہے، اس کے اوپر ممبر مت بنا اپنے جانوروں کو کہ خامخواہ اس کے اوپر بیٹھا ہوا ہے، ایسا نہیں، بلکہ جانوروں کے بھی حقوق انسان ادا کرتا ہے جب دین کا علم زندگی میں آتا ہے، تو اس کا فائدہ مخلوقات کو ہوتا ہے۔ لہذا مخلوقات طالب علم کے لیے مغفرت کی دعا کرتی ہیں۔ تو آپ دیکھیں گے کہ کل شیء میں فرشتے بھی آ جاتے ہیں، ساری چیزیں اس کے لیے، ساری مخلوقات اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتی ہیں۔ طالب علم کا اتنا بڑا مقام ہے، وہ عالم نہیں بنا، وہ تو بس علم حاصل کرنے جا رہا، بہت سا نہیں بھی سمجھتا، اس کو تھوڑا بہت اونگ بھی لیتا، بعض اوقات مجلس میں جاتا ہے، طالب علم ہے وہ، نیت سچی اس کی ہے، بیٹھے بیٹھے تھکا ہوا ہے، کمپنی سے، جاب سے آیا ہے اور نیند بھی آ رہی ہے، تبھی بھی دعا ہوتی کہ نہیں اس کے لیے؟ تبھی بھی ہوتی ہے۔ مجالس میں، دینی مجالس میں حاضری بہت ضروری ہے، ہونا چاہیے۔ تو اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ علم حاصل کرنا فرض ہے۔ علم پیدائش ہی نہیں ہوتا ہے، سیکھنے سے آتا ہے، علم کو سیکھنا پڑتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا وجعل لکم السمع والابصار والافئدۃ لعلکم تشکرون، سورہ النحل میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں تمہاری ماں کے پیٹ سے باہر نکالا، ماں کے بطن سے تم باہر نکلے، پیدا ہوئے، کیسے حال میں؟ لا تعلمون شیئن، تم کو کچھ بھی معلوم نہیں تھا، لا تعلمون شیئن، وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ، اور اس نے تم کو سننے، دیکھنے اور سوچنے کی صلاحیت عطا فرمائی، لعلکم تشکرون، تاکہ تم اللہ کا شکر ادا کرو، تاکہ تم اللہ کے شکر گزار بندے بن جاؤ۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے بتلایا کہ انسان پیدائشی طور پر کچھ بھی نہیں جانتا ہے، لیکن
وہ علم کے ساتھ دنیا میں نہیں آتا ہے، لیکن وہ علم کے حصول کے وسائل کے ساتھ دنیا میں آتا ہے۔ علم کے حاصل کرنے کے ذرائع کیا ہیں؟ نمبر ایک کان، دوسرا آنکھ۔ اب کان سے یہ اور آنکھ سے بات کہاں جائے گی پروسیسنگ کے لیے؟ دل میں۔ اور یہ جو ڈیٹا ان پٹ دونوں جگہ سے ہو رہا ہے، کان اور آنکھ، یہاں سے جو معلومات اندر گئی دل اس پر کیا کرے گا؟ غور کرے گا، یا تو تفکر یا پھر تدبر۔ یہاں سے جو آیا اس پہ تفکر، یہاں سے جو آیا اس پہ تدبر، تو آدمی دل میں غور و فکر کرے گا۔ تو یہ وسائل جو ہیں سننے، دیکھنے اور سوچنے کی صلاحیتیں اللہ نے دیں تاکہ تم شکر کرو، اللہ تعالیٰ کا شکر کرو، شکر گزار بندے بن جاؤ۔ آپ دیکھیں گے یہاں پر اللہ رب العالمین نے سننے کی صلاحیت کو دیکھنے کی صلاحیت سے پہلے بیان کیا ہے، اس سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ جو علم سماعی ہے وہ افضل ہے۔ کائنات میں آیات دو طرح کی ہیں، ایک وہ آیتیں ہیں جو آسمان و زمین میں پھیلی ہوئی ہیں، سورج، چاند، ستارے، رات، دن، ومن آیاتہ اللیل والنہار والشمس والقمر، تو یہ ساری نشانیاں اللہ کی ہیں، ان کو آدمی دیکھتا ہے اور ان کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ کی حکمت، اس کی قدرت کو، اس کی رحمت کو آدمی سمجھ پاتا ہے۔ لیکن کان بھی اللہ نے دیے ہیں، ان کانوں کے ذریعے سے وہ آیات ہیں جو انبیاء کے ذریعے آتی ہیں، قرآن کی آیات، حتی یسمع کلام اللہ، یہاں تک کہ اللہ کے کلام کو سنیں، بل ہوا آیات بینات، یہ اللہ کی آیتیں کون سی؟ جو سننے والی آیتیں ہیں، اللہ تعالیٰ قرآن نازل کرتا ہے اور لوگ اس کو سنتے ہیں نبی کے ذریعے سے اور بعد میں پھر نسلوں میں۔ تو اس علم کو اللہ تعالیٰ نے پہلے رکھا، کیونکہ نبی والا علم انسان کے مشاہدے والے علم پر، تجربے پر مقدم ہے۔ نبی والا علم جو سنا ہے، سمعنا و اطعنا، ہم نے سنا اور ہم نے مانا، ہم فرما بردار ہو گئے، لیکن وہاں جا کے ربنا ابصرنا و سمعنا، وہ لوگ کیا دیکھا پہلے، اب سب دیکھ لیا، جنت، جہنم، عذاب، قیامت کا دن، اور ہم نے سنا، سننا نمبر دو پہ، کیونکہ وہ لوگ مشاہدے والے لوگ ہیں، نہیں مانے دنیا میں۔ لیکن اللہ کے نیک بندے کون ہیں؟ ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا، اے ہمارے رب، ہم نے ایک پکارنے والے کو سنا جو کہہ رہا تھا اپنے رب پر ایمان لے آؤ، ہم ایمان لے آئے۔ تو سننا یہ مقدم ہے، کیونکہ اللہ والا علم جو نبیوں کے ذریعے سے آتا ہے وہ سننے والا ہوتا ہے۔ ہمارا مشاہدہ نمبر دو پر ہے، ہماری عقل نمبر دو پر ہے، پہلا علم کون سا ہے؟ سنا۔ تو اللہ نے فرمایا کہ تم کو ایسے حال میں اللہ نے پیدا کیا تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے، لیکن سننے کی صلاحیت دی تاکہ تم حق کے داعی کی بات کو سنو، تاکہ تم اللہ کی وحی کو سنو، تاکہ تم قرآن و سنت کو سنو، اور آسمان و زمین میں پھیلی ہوئی اللہ کی نشانیوں کو دیکھو، اپنے اطراف کی دنیا کو دیکھو، عبرت لو، نصیحت لو، اور غور و فکر کرو، اور تاکہ تم شکر کرو۔ ولعلکم تشکرون، کیونکہ انسان کا اصل مطلوب انسان سے کیا ہے؟ شکر ہے۔ انا ہدیناہ سبیل اما شاکرا و اما کفورا، ہم نے انسان کو راستہ بتلا دیا ہے، اب چاہے تو وہ شکر گزار بن کے جی یا ناشکرا بن کے، اصل مطلوب یہ کہ شکر گزار بن کے جی انسان۔ تو یہاں پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، اس سے بھی بات معلوم ہوتی ہے، آپ نے فرمایا انما العلم بالتعلم، علم تو سیکھنے سے آتا ہے۔ علم کیسے آتا ہے؟ سیکھنے سے۔ پیر صاحب نے مرید کو گلے لگا دیا، کیا ہو گیا؟ پورا یہاں کا علم، بھائی بلوٹوتھ ہے کیا ہے، کیسے آ رہا ہے؟ اس طرح کی کوئی دلیل ہمارے علم میں نہیں ہے۔ ایسا ہوتا تو صحابہ کیا کرتے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے؟ سارے صحابہ کو آ جاؤ، اتنا لمبا 23 سال تک سیکھ رہے ہیں، بیٹھ کے لکھ رہے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ علم کیا ہے؟
سیکھنے سے آتا ہے. انما العلم بالتعلم. صوفیوں میں یہ چیز ہے کہ صوفی کیا کرتے ہیں, جب اپنا جانشین کسی کو بناتے ہیں, آؤ گلے ملو, گلے ملنے سے ان کا اعتقاد ہے کہ ان کے سینے سے تمہارا علم کیسا ہے, سفینہ بسفینہ, ہمارا علم کیسا ہے, سینہ بسینہ. تو اس کو پوچھیں گے کہاں ہے تمہارے وہ راوی فلاں, حدثنا اخبرنا سمعتو, کون کہاں گئے, وہ وفات ہو گئی, ان سے اوپر والے ان کی بھی وفات, ان سے اوپر والے ان کی بھی وفات, سب تمہارا جو علم ہے کس سے آیا, جس کے بھی بارے میں پوچھو, مردہ گیا ہو, مر گئے وہ لوگ, تو تمہارا علم کون سا ہے, مردوں سے آیا ہے, جس کے بھی بارے میں پوچھو مر گیا ہو. ہمارا علم زندہ سے آیا ہے, ڈائریکٹ اللہ سے, ڈائریکٹ اللہ سے. پھر رسول کیوں بھیجا اللہ نے, اللہ تعالیٰ نے رسول بھیجے تاکہ رسول اتمام حجت کریں. رسلا مبشرین و منذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل. اللہ نے رسول بھیجے خوشخبری سنانے والے, خبردار کرنے والے, تاکہ رسولوں کے آ جانے کے بعد لوگوں کے پاس اللہ کے مقابلے میں کوئی حجت, کوئی عذر باقی نہ رہے. حجت اللہ کی طرف سے کون سا علم ہے جو رسول لے کر آتے ہیں, یعنی کہ بس گلے لگا کے ٹرانسفر کر رہے ہیں, نہیں, علم ایسے نہیں آتا ہے. علم کیسے آتا ہے, انما العلم بالتعلم, یہ حدیث بتا رہی ہے. علم کیسے آتا ہے, سیکھنے سے, دینی مجالس میں حاضر ہونا, سننا, سیکھنا, پوچھنا, لکھنا, یاد کرنا, اس سے علم آتا ہے. تو علم سیکھنے سے آتا ہے, اس کا کوئی ایسا شارٹ کٹ اچانک کہ رات میں سویا صبح کو اٹھا تو سارا معلوم, ایسا نہیں ہے. علم کے لیے کیا ہے, ایام واللیالی. آپ دیکھیں ایک ایک حدیث کے لیے سلف نے کتنے سفر کیے ہیں, کیا ضرورت تھی امام البخاری کو اتنا سب سیکھنے کی, اتنے سفر کرنے کی, اتنے سارے محدثین ایک ایک مہینے, دو دو مہینے کے سفر ایک حدیث کے لیے کر رہے ہیں, بس گلے ملتے رہو, نہیں, بلکہ علم کیا ہے, علم کے لیے مجاہدہ لگتا ہے, علم کے لیے مشقت برداشت کرنی پڑتی, سیکھنا پڑتا ہے. گھنٹوں بیٹھ رہے ہیں دروس کے اندر, گھنٹوں سن رہے درس, راتوں کو بیٹھ کے کتابیں پڑھ رہے ہیں, خطابات علماء کے سن رہے ہیں, حدیثیں اس کتاب سے اس کتاب سے نوٹ کر رہے ہیں, بار بار اس کو پڑھ کے یاد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, تب جا کے علم دل میں بیٹھتا ہے. علم سیکھنے سے آتا ہے. جس علم کے لیے مجاہدہ ہوتا ہے اس علم میں برکت بھی ہوتی ہے. جب علم کے لیے انسان, والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, اللہ تعالیٰ کیا فرمایا, جو ہماری راہ میں ہماری خاطر مجاہدہ کرتے ہیں ہم اپنی راہوں کی رہنمائی ان کو عطا کرتے ہیں. اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ ہدایت بقدر مجاہدہ ہوتی ہے, ہدایت کا مدار مجاہدے پر ہے. اسی لیے امام مسلم نے اپنی صحیح میں یحییٰ ابن ابی کثیر کا قول نقل کیا ہے, یہ حدیث کے روات میں سے ہیں, کہتے ہیں لا یستطاع العلم براحت الجسم, علم جسم کی راحت سے حاصل نہیں کیا جاتا ہے. علم کے لیے کیا کرنا پڑتا ہے, مجاہدہ اور مشقت برداشت کرنی پڑتی ہے. تو یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آج سہولیات بڑھ گئی ہیں بہت علم کے لیے, اور ان سہولتوں کی وجہ سے ہمارے اندر ایک طرح سے بے فکری اور لاپرواہی پیدا ہو گئی ہے. دینی مجالس میں آنا عام طور سے لوگ چھوڑ رہے ہیں. کیوں, واٹس ایپ پہ مل رہا ہے, یوٹیوب پہ مل رہا ہے, گوگل پہ مل رہا ہے, فیس بک پہ مل رہا ہے, اس طرح کی چیزوں کی وجہ سے لوگوں میں علماء سے ربط اور دینی مجالس سے تعلق اس میں خاتمہ ہو رہا ہے, دوری پیدا ہو رہی ہے, نہیں آ رہے لوگ, یہ اچھی بات نہیں ہے. علم کے لیے مسلسل انسان کو جڑے رہنا علماء سے اور علمی مجالس سے ضروری ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انما العلم بالتعلم, علم سیکھنے سے آ جاتا ہے, سیکھنے سے آتا ہے. امام الدارقطنی نے اپنی کتاب الافراد میں اس کو ذکر کیا ہے, اور شیخ الالبانی نے سیل جامع صغیر میں اس کو حسن کہا ہے. تو ساتویں بات یہ معلوم ہوئی کہ علم سیکھنے سے آتا ہے. نمبر آٹھ, طالب علم کی فضیلت کیا ہے, طالب علم لعنت سے محفوظ ہے. علم کی طلب میں مشغول ہونا یہ اپنے آپ کو لعنت سے بچانا ہے.
لعنت کے معنی علماء نے کہا اللہ کی رحمت سے دوری، اللہ کی رحمت سے دوری، یہ لعنت ہے۔ طالب علم اللہ تعالیٰ کی رحمت کا خصوصی حصہ پاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الا ان الدنیا ملعونہ ملعون ما فیہا، خبردار دنیا میں جو کچھ ہے سب ملعون ہے، لعنت کا سبب ہے یا لعنت زدہ ہے۔ ملعون ما فیہا، اس میں جو بھی ہے سب ملعون ہے، اس پر لعنت ہے یا وہ لعنت تک لے جاتا ہے۔ الا ذکر اللہ، ہاں مگر اللہ کا ذکر نہیں سوائے اللہ کے ذکر کے، وما والاہ، یا وہ چیز جو ذکر سے جڑی ہو۔ کئی معنی علماء نے ذکر کیے، دیکھیے پہلی چیز کیا ہوئی، اللہ کی لعنت سے حفاظت کہاں سے ہوتی ہے، اللہ کی یاد، انسان کے دل کا اللہ سے متعلق ہونا، اللہ کو یاد کرنا۔ الا ذکر اللہ وما والاہ، وما والاہ کے معنی میں علماء نے کئی باتیں کہیں، نمبر ایک وما والاہ سوائے اس کے جو اللہ کو محبوب ہو، نیک اعمال یا خیر، اخلاص، اتباع وغیرہ جتنی بھی چیزیں ہیں، وما والاہ جس سے اللہ محبت کرے، اس پہ لعنت نہیں ہے۔ یا علماء نے کہا وما والاہ کا مطلب یہ ہے کہ جو علم یعنی ذکر سے جڑا ہو، اللہ کی یاد سے جڑا ہو، جیسے اللہ کو یاد کرنا، لیکن خیر کا تذکرہ کرنا بھی اس سے جڑا ہوا ہے، خیر کو یاد کرنا ہے، خیر کا تذکرہ کرنا اس سے جڑا ہوا ہے، یہ بھی مطلب علماء نے ذکر کیا۔ یا اس سے مراد یہ ہے وما والاہ کا مطلب جو علم کے بعد اس کے نتیجے میں پیدا ہوتا ہے، توالی سے اس کے بعد آ رہا ہے، کہ جب علم آتا ہے تو عمل آتا ہے، علم کے نتیجے میں خیر پیدا ہوتی، ایمان آتا ہے، انسان کی اصلاح ہوتی ہے۔ وما والاہ، تو علم کے بعد جو نتائج پیدا ہوتے ہیں، جو زندگی میں خیر آتی ہے، وہ بھی لعنت سے محفوظ ہے۔ وما والاہ او عالما او عالم او متعلم، اور عالم اور متعلم، علم والا اور علم سیکھنے والا، یہ بھی لعنت سے محفوظ ہے۔ ذکر، ذکر کے تقاضے، اور علم والا اور علم سیکھنے والا، یہی سارا اس میں آ جاتا ہے۔ ذکر کے تقاضوں میں سارے نیک اعمال آ جاتے ہیں، وما والاہ ساری محبوب چیزیں اللہ کی آ جاتی ہیں، وہ لعنت سے محفوظ ہیں۔ لیکن سب سے مقدم دیکھیے کیا ہے یہاں پر، ذکر، اس لیے کہ ولا ذکر اللہ اکبر، اللہ کا ذکر سب سے بڑی چیز ہے۔ جس علم سے اللہ کا ذکر نکل جائے وہ مکر بن جاتا ہے، اللہ کا خوف اگر نہ ہو اور معلومات انسان کے پاس ہو، تو ایسا انسان جس کے دل میں اللہ کا خوف نہ ہو، جو اللہ کو یاد نہ رکھے، اللہ کو یاد کرنے والا نہ ہو، وہ دل سخت ہو جاتا ہے، اور قساوت کے بعد سارے فسادات شروع ہو جاتے ہیں۔ ثم قست قلوبکم من بعد ذلک، اس کے بعد تمہارے دل سخت ہو گئے۔ تو اللہ کو یاد کرنا اور اس کے نتیجے میں انسان نیک اعمال کرے، لیکن ان کے ساتھ ایک اور چیز ضروری ہے جس پر ذکر کا اور عمل صالح کا مدار ہے، وہ کیا ہے، علم۔ ورنہ آدمی بدعت والے ذکر بھی کرے گا، بدعت والی عبادات کرے گا، تو علم بھی ضروری ہے، لیکن علم، علم کے لیے اشخاص کی طرف اشارہ کیا گیا، غور کیجئے اس کو، کتابوں کی طرف نہیں، بلکہ کیا کہا گیا، لعنت سے محفوظ کون ہے، عالم، جو کہ اصل علم دینے والا ہے، اس کو مقدم کرنا بالکل ظاہر ہے، او متعلم، یا علم سیکھنے والا جو اس کے تابع ہے، اس کے بعد اس کا مرتبہ ہے۔ تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ عالم کا اور طالب علم کا کتنا بڑا مقام ہے، نہ صرف عالم بلکہ طالب علم بھی لعنت سے محفوظ ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ لعنت سے محفوظ رہیں، تو یا تو ہم علم میں مشغول ہوں، سیکھنے میں یا سکھانے میں، یا پھر ہم اللہ کو یاد کرنے میں مشغول ہوں، چاہے وہ قلب سے ہو، قول سے ہو، یا پھر ہم اس علم کے یا اس ذکر کے تقاضوں کو پورا کرنے والے ہوں، جو سارے اعمال صالحہ ہیں۔ ساری عبادات کا مقصود کیا ہے، اللہ کی یاد ہے۔ اسی لیے منافقین کے بارے میں کیا کہا،
نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو کیسے کھڑے ہوتے ہیں؟ وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى، نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں سستاتے ہوئے، جی چراتے ہوئے، نہ چاہتے ہوئے، بوجھل۔ وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ، لوگوں کے دکھانے کے لیے اٹھتے ہیں نماز کے لیے۔ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا، اور اللہ کو بہت ہی کم، نہیں کے برابر یاد کرتے ہیں، نہیں یاد کرتے مگر بہت تھوڑا، یعنی کچھ بھی اس کا اتنا تھوڑا کہ کچھ بھی فائدہ اس کا نہیں ہے۔ تو اللہ کی یاد نہ ہونا یہ نفاق ہے، اور نفاق کے نتائج آپ دیکھیے کتنے برے ہیں، اس میں ریاکاری، اس کے اندر مکر و فریب سب آ جاتا ہے۔ یخادعون اللہ وهو خادعهم، تو یہ سارا جو ہے علم، اگر انسان کی معلوم، کیا نہیں معلوم تھا منافقین کو؟ بیٹھتے نہیں تھے دینی مجالس میں وہ لوگ، آتے تھے لیکن ان کی زندگی میں اللہ کا خوف، ایمان، اللہ کی یاد نہیں تھی، لہٰذا ان کے دلوں پر کیا ہو گیا؟ پردہ پڑ گیا۔ اس لیے اس حدیث کو امام ترمذی نے اور امام ابن ماجہ نے روایت کیا، اور اس سے معلوم ہوتا ہے کہ طالب علم لعنت سے محفوظ رہتا ہے۔ ہر دن ہمارا علم کی طلب والا ہونا چاہیے، کچھ نہ کچھ ہم سیکھیں اس میں۔ نمبر 9، حصول علم کے لیے چلنا، دین کا علم حاصل کرنے کے لیے چلنا۔ آج ایسے دور میں ہم گھر پہ آرڈر کیے تو سب آتا ہے، فلپ کارٹ سے، امیزون سے، اور نہ جانے کتنی کھانے پینے کی گرما گرم چیزیں بھی گھر پہ آ جاتی ہیں، ڈیلیوری آپ فوراً، آپ اس کو بک کرو انٹرنیٹ سے فوراً آ جائے گا۔ ہم سست ہو رہے ہیں، دھیرے دھیرے ہم لوگ سست ہو رہے ہیں، اور علم کی برکات زندگی سے نکل رہی ہیں۔ علم میں مجاہدہ ہونا چاہیے، علم کے لیے چلے آدمی۔ جب لائیو آ رہا ہے تو چلنے کی کیا ضرورت ہے؟ جب لائیو ہے پروگرام تو چلنے کی کیا ضرورت ہے؟ لائیو اس کے لیے ہے جو چل نہیں سکتا، جو آ نہیں سکتا، جو دور ہے۔ تو آ سکتا ہے، مسجد کے پڑوس میں ہے، دینی مجلس چل رہی ہے وہاں پر، اور گھر پہ بیٹھ کے لائیو دیکھ رہا ہے، فرشتے گھیر لیتے ہیں، سکینت نازل ہوتی ہے، اللہ کے ہاں ان کا ذکر ہوتا ہے، کہاں سے ملے گا تجھ کو؟ لہٰذا انسان کو چاہیے کہ دینی مجالس میں آئے، چلے۔ من سلک طریقا یلتمس فیہ علما، جو آدمی علم کی طلب میں، علم کے حصول کے لیے کوئی راہ چلتا ہے، سہل اللہ له به طریقا الی الجنہ، اللہ تعالیٰ اس کے اس چلنے کی بدولت، اس کے چلنے کی برکت سے اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کرتا ہے۔ چل رہا ہے کس کے لیے؟ علم کے حاصل کرنے کے لیے۔ اس چلنے پر اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے اس کے لیے؟ جنت کا راستہ آسان۔ معلوم ہوا آسان نہیں ہے، تبھی تو آسان ہو رہا ہے۔ جنت کے راستے پہ کون بیٹھا ہوا ہے؟ صراط مستقیم پر، لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ، ابلیس نے کیا کہا تھا؟ تیری سیدھی راہ پہ میں بیٹھوں گا، اور اس راہ پہ بیٹھ کے وہ بھڑکائے گا، یہاں جا رہا، یہاں جا، بہت زبردست رستہ ہے، دیکھ وہاں گارڈن، بھڑکائے گا۔ اگر اس کے پاس علم نہیں ہوگا تو کیا ہوگا؟ بھٹک جائے گا۔ برائیوں کو، وَلَأُزَيِّنَنَّ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ، میں زمین میں ان کو برائیاں خوبصورت کر کے ان کے سامنے پیش کروں گا، غلط کو صحیح بنا کے پیش کروں گا۔ علم نہیں ہوگا گمراہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ آسان کرتا ہے جنت کا راستہ، کس کے لیے؟ جو علم کے لیے مجاہدہ کرتا ہے، علم کے لیے راہ چلتا ہے۔ تو جو انسان علم کے حاصل کرنے کے لیے تھوڑا چلے، زیادہ چلے، جتنا چلے گا اتنا اچھا۔ بعض اوقات دور ہوتی ہے دینی مجالس، آدمی چل کے جائے، ٹھیک ہے چل کے نہیں جا رہا، گاڑی سے جائے بھائی، لیکن گیا، جانا مقصود ہے، حضور اصل مقصود وہ ہے، ایک آدمی جائے اور حاضر ہو، اس مجلس کی برکات اس کو نصیب ہوتی ہے، اور دل کے اندر دین کی قدر آتی ہے۔ جب آدمی کسی بھی چیز کے لیے کوشش کرتا ہے تو واقعی اس چیز سے اس کا دل جڑ جاتا ہے۔ لہٰذا آدمی سرسری طور پر علم حاصل کرنے کی بجائے کوشش کر کے علم حاصل کرے، اس سے اس کا دل علم سے زیادہ جڑتا ہے، اس کی قدر زیادہ آتی ہے۔ اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ حصول علم کے لیے، چلنے والے کے لیے ایک خاص نعمت اللہ کی عطا ہوتی ہے، اس کے لیے جنت کے راستے کی مشکلات دور کر دی جاتی ہیں۔
جنت کے راستے میں جو مشقت ہے وہ اس کے لیے آسان بنا دی جاتی ہے، کوئی معمولی چیز نہیں ہے۔ جنت کے پانے کے دو مرحلے ہیں، ایک راستہ جاننا، دوسرا راستے پر باقی رہنا۔ یہ دونوں چیزیں مشکل ہیں، اللہ تعالیٰ اس کے لیے اس راستے میں آنے والی دشواریوں کو دور کر دیتا ہے تاکہ وہ جمع رہے اس کے اوپر۔ تو یہ کس کے لیے ہے؟ علم حاصل کرنے کے لیے چلنے والا۔ نمبر دس، فرشتے طالب علم کا اکرام کرتے ہیں۔ علم حاصل کرنے کے لیے جیسے علماء سے پوچھنا، سیکھنا، اس میں ایک قسم کی ذلت ہے۔ بعض اوقات انسان، میں کیوں جاؤں؟ اور تھوڑا بہت انسان کو آتا ہو، اگر ادھر ادھر سے دو تین کتابیں پڑھا ہو تو دل میں بات آتی ہے، مجھ کو تو معلوم ہے۔ اور یہ معلوم ہے انسان کے لیے لا علمی کے دروازے کھولتا ہے، علم کی برکات سے اس کو محروم کرتا ہے، کیونکہ کبر علم میں مانے ہیں۔ علم سے انسان کو فائدہ نہیں ہوتا ہے جب انسان میں تکبر ہو، خصوصاً انسان اس کی عمر زیادہ ہو، کوئی دنیاوی عہدہ اس کے پاس ہو، تو آدمی سوچتا میں کیوں لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے دین کا علم حاصل کروں۔ تھوڑا سا اس کے اندر علم میں رکاوٹ پیدا ہو جاتی ہے۔ اسی لیے عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے، تفقہوا قبل ان تسودوا، یہ بعض روایات میں ہے تسودوا، علم حاصل کرو اس سے پہلے کہ تم کو سرداری ملے۔ قوم کا سردار بن گیا، سیاسی اعتبار سے، سماجی اعتبار سے، مسجد کا ٹرسٹی ہے، جماعت کا کوئی رکن ہے، عہدہ آنے کے بعد آدمی اپنے آپ کو عوام سے اونچا سمجھنے لگتا ہے۔ جب اونچا سمجھنے لگتا ہے تو ان کے ساتھ علمی مجالس میں بیٹھنے کو اپنے لیے عار سمجھنے لگتا ہے، اور یہیں سے علمی محرومی اس کی شروع ہو جاتی ہے۔ طالب علم آدمی موت تک رہے، موت تک آدمی طالب علم رہے، انسان کو بظاہر وہ ذلت لگتی ہے، لیکن فرشتے اس کا اکرام کرتے ہیں جب دینی مجالس میں جاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ما من خارجن یخرج من بیت فی طلب العلم الا وضعت له الملائکۃ اجنحتہا رضا بما یصنع۔ گھر سے نکلنے والا شخص جو علم کی طلب میں اپنے گھر سے نکلتا ہے، جو بھی ہو، گورا، کالا، سید، خان، پٹھان، مرد، عورت، غریب، امیر، کوئی بھی ہو، جانکار، لا علم، پڑھا لکھا، ان پڑھ، گھر سے جب نکلتا ہے کیوں نکلا ہو؟ اس کی نیت علم کی ہے۔ تو کیا کرتے ہیں؟ الا وضعت له الملائکۃ اجنحتہا، فرشتے اس کے لیے اپنے پروں کو جھکاتے ہیں یا بچھاتے ہیں، دونوں باتیں علماء نے کہی ہیں، اس کے لیے اس کے اکرام میں اپنے پر بچھاتے ہیں۔ کیوں؟ رضا بما یصنع، اس کے علم کے لیے نکلنے کے عمل سے خوش ہو کر، کیا زبردست کام کر رہا ہے، یہ علم حاصل کرنے جا رہا ہے، اس کے اکرام میں کیا کرتے ہیں؟ اس کے لیے اپنے پر بچھاتے ہیں۔ نورانی مخلوق جس کے کوئی گناہ نہیں، خواہشات سے پاک، لا یعصون اللہ ما امرهم یفعلون ما یؤمرون، اللہ تعالیٰ کی ذرا بھی نافرمانی نہیں کرتے، اور جتنا حکم دیا گیا اتنا ہی عمل کرتے، اپنے دل سے کچھ بھی نہیں کرتے، ایسے بندے اللہ کے، بل عباد مکرمون، وہ خود اکرام والے بندے ہیں، اللہ کے ہاں مکرم بندے ہیں۔ غور کریں اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں کیا فرمایا، وہ مکرم بندے ہیں، بہت شرف والے ہیں، لیکن اللہ رب العالمین دیکھیے طالب علم کتنے شرف والا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان شرف والے بندوں کو مکلف کیا، ان کو حکم دیا کہ طالب علم کے شرف میں وہ اپنے پروں کو بچھائیں، ان کی پرواز پروں میں، ان کا عروج، تعرج الملائکہ، وہ اوپر جاتے ہیں، کیسے؟ پروں کے ذریعے سے، جو ان کے اونچا جانے کا ذریعہ ہے وہ جھکاتے ہیں، کس کے لیے؟ طالب علم کے لیے، اس کی رفعت اس سے زیادہ ہے، اس کے اکرام میں یہ اپنے پروں کو جھکا دیتے ہیں۔ علماء نے باتیں کہی، پروں کو جھکاتے ہیں، نیچے آتا ہے جب پرندہ تو پر جھکا کے آتا ہے تو نیچے آتے ہیں اس کے لیے، یہ بھی بات بعض علماء نے کہی، بعض علماء کا بے آئین ہی جھک اس کے لیے بچھاتے ہیں، بعض نے کہا بطور توازے،
جیسے اللہ تعالیٰ نے اولاد کے لیے والدین کے سلسلے میں کہا اپنے تواضع اختیار کرتے ہیں، ان کے مقابلے میں بڑائی نہیں بلکہ ان کے مقابلے میں تواضع اختیار کرتے ہیں. تو فرشتے طالب علم کے لیے پر بچھاتے ہیں اس کے شرف اور اکرام میں. وہ اپنے گھر سے نکلتا ہے، آدمی کو اب آدمی دکھتا تو نہیں ہے لیکن علم اس کے لیے، اس کا علم اس کے لیے اس کے مشاہدے سے زیادہ مقدم ہے. ہر چیز تھوڑی نہ دیکھتا آدمی ہے، ہر چیز میں آدمی کو دیکھنا مشاہدہ ضروری ہے نہیں. کسی آدمی کو کہیں کہ فلاں نے منسٹر ان کی مجلس میں بیٹھا تھا، آپ کا تذکرہ آیا تو آپ کی بہت تعریف کی ہے. یہ دیکھا سنا لیکن کیا ہوتا دل ہی دل میں، کیا کہنے میرے بھی، میرا تذکرہ وہاں ہو رہا تھا اس مجلس میں. تو اس علم کی وجہ سے وہ خوش ہوتا ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی بہت ساری باتیں بیان کی، ہم دیکھ نہیں پاتے لیکن اس خبر سے انسان کو خوش ہونا چاہیے. اگر اس کا ایمان مضبوط ہے اور اس کی تصدیق قوی ہے تو اس کے دل میں واقعی اس معلومات سے فرحت پیدا ہوگی. کیا بات ہے کہ میں اگر طلب علم میں جا رہا ہوں، اگر واقعی خالص نیت میری ہے، فرشتے میرے لیے پر بچھائیں گے. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں، کتنی بڑی شرف کی چیز ہے. اب یہ گھر میں بیٹھے بیٹھے ہیں کیا؟ ہاں، ما من خارج یخرج من بیت، جو بھی گھر سے نکلنے والا، یہ گھر پہ بیٹھ کے آن لائن دیکھ رہا سب، ٹھیک ہے اگر وہ اپاہج ہے، بیمار ہے، دور ہے، ٹھیک ہے، سمجھ میں آتا ہے. کچھ نہیں کرنے سے کم اتنا تو ٹھیک، جہالت سے تو وہ ٹھیک ہے. لیکن اصل کیا ہے، آدمی کو چاہیے کہ وہ دینی مجلس میں آئے. تو اس کی فضیلت کیا ہے، اس کے لیے فرشتے اس سے راضی ہو کر، اس سے خوش ہو کر اپنے پروں کو اس کے لیے بچھاتے ہیں. اس حدیث کو امام احمد، ابن ماجہ، ابن حبان اور حاکم نے روایت کیا ہے. چلیے آگے بڑھتے ہیں. نمبر 11، دینی مجالس میں حاضر ہونے کی فضیلت ثواب کے اعتبار سے کیا ہے. یہ تو اکرام ہوا، ثواب کیا ہے اس کا؟ اور یہ سب اس لیے بیان کیا جا رہا ہے کہ ہم لوگ دینی مجالس میں آئیں. ہم لوگ خالی جمعہ کے خطبات کو آتا نا، میں خطبے میں آتا، تو ضروری ہے وہ زبردستی آتا ہو، آتا اس میں بھی کتنے لوگ موبائل چیک کرتے بیٹھتے ہیں، اللہ المستعان. آج کتنے لوگ ہیں جو ان کا جو یعنی موبائل خریدنے تک یہ مالک تھا، جیسے ہی خرید لیا، کیا حکم ہے میرے آقا، جیسی بیل ٹنگ تو آدمی فوراً اٹھاتا، ذرا بھی باپ بلائے تو جلدی نہیں جاتا، جاتا نہیں، باپ نے آواز دی جی ابو، بولتا فوراً، تھوڑی دیر چپ رہتا، دو تین بار آواز آ رہا نا، لیکن موبائل جیسے ہی آواز آئی بیپ، کچھ بھی ہو گئی، چاہے کال آئے، چاہے واٹس ایپ ہو، چاہے فیس بک ہو، نوٹیفیکیشن، فوراً کیا کرتا ہے، کیا حکم ہے میرے آقا، وہی ہوا نا، اور کیا ہے بھائی، کیا حکم ہے میرے آقا. حتیٰ کہ سلام کے بعد لوازمات میں سے، اس دور کے لازم اعمال میں سے، جیسے ہی سلام پھرا آپ کا کام ہے واٹس ایپ چیک کرنا، کون مجھ کو میسج بھیجا ہے. غسل کر کے باہر آئے، استنجا سے باہر آئے، نیند سے بیدار ہوتے ہی الحمدللہ الذی، وہ بعد میں ہے بھائی، پہلے واٹس ایپ. سوچیے چلتے چلتے پانی میں گر کے مر رہے لوگ، اتنا دیوانہ کبھی ہوا ہسٹری میں ایسا کہ کسی بات کرتے کرتے گرا کوئی؟ نہیں، واٹس ایپ. آج ہمارا یہ حال ہو گیا ہے. ثواب کیا ہے دینی مجالس میں آنے کا؟ میں سمجھتا وقت ہو گیا ہے، انشاءاللہ اس کو ہم نماز کے بعد دیکھیں گے کہ واقعی دینی مجالس میں آنے کا ثواب کیا ہے. اللہ تعالی ہم سب نے جو بھی پڑھا سنا اس میں، ہم سب کو اس سے واقعی فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. اقول ھذا واستغفر اللہ لی ولکم.